बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सावन शुरू हो चुका है। तो सावन के इन 59 दिनों में यानी जुलाई और अगस्त में 5 बड़े नायाब राजयोग बन रहे हैं, जिसमें शश, गजकेसरी, लक्ष्मी नारायण और बुद्याता राजयोग बन रहे हैं। तो इतने कम वक्त में इतने राजयोग इकट्ठे बनना ये एक नायाब ही एक वाकया है। अब देखिए, इस राजयोग से सबसे पहला जो बुर्ज फायदा उठाएगा वो है एरीज। एरीज आप लोगों का रूलिंग लॉर्ड मार्स है और इन 59 दिनों में मार्स की पोजीशन आप लोगों के लिए कम से कम बहुत अच्छी रहेगी। तो इसलिए आप लोगों को बड़ी कामयाबियां भी मिलेंगी। जो लोग शादीशुदा हैं उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत अच्छी रहेगी। और हाँ, आपको बताता चलूँ कि इस पूरे ड्यूरेशन में इन 59 दिनों में अगर आप अपने घर में अपने कपड़ों में रेड कलर का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आप लोगों के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा, लकी रहेगा। और ये जो राजा योग बन रहा है, इस राजा योग से आप लोगों के लिए बड़े फ़ायदे होंगे। सूरज की बहुत अच्छी एनर्जीज आपको मिल रही हैं। केतु का भी आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। वो तमाम लोग जो किसी दूसरे मुल्क में सेटल हैं, किसी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं, या आप किसी दूसरे मुल्क में काम की तलाश में हैं, या वहाँ पर आपके कुछ कागजात का मसला है, तो वो जितनी भी रुकावटें थीं वो रुकावटें दूर हो जाएंगी। आपको जॉब मिल जाएगी, काम मिल जाएगा, कारोबार बन जाएगा। कागजात का मसला था तो वो मसला भी हल होता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर आपका पैसा कहीं डूब गया था तो वो डूबी हुई फंसी हुई रकम भी आपको वापस मिल सकती है। अगर आपने किसी को कर्ज दिया हुआ था तो वो कर्ज की सूरत में जो रकम दी गई थी वो रकम भी आपके पास वापस आ सकती है। उस रकम का आपको तकाजा करना चाहिए, वो रकम आपको मिल जाएगी। इसके अलावा ये वक्त स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग फोकस्ड रहेंगे। अगर आप किसी मुकाबले के इम्तहान की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा भी आप लोग अपने काम में, कारोबार में, करियर में कुछ अच्छी मालूमात हासिल करेंगे। अपने काम कारोबार के हवाले से कुछ नई चीज़ें सीख सकेंगे, कोई नई स्किल्स सीख सकेंगे। और जो लोग बेरोज़गार हैं उन लोगों के लिए भी यह वक्त बहुत बेहतर रहेगा। आपको अपनी पसंद का कोई जॉब मिल जाएगा। अगर आप जॉब कर रहे हैं, कहीं ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी यह वक्त अच्छा है। आपका ट्रांसफ़र हो सकता है। अगर आपकी प्रमोशन रुकी हुई थी तो प्रमोशन होती हुई भी नज़र आ रही है। इसके अलावा भी आप लोग सोशल रहेंगे, सोसाइटी में आपको इज्जत मिलेगी, घर वालों के साथ आपका अच्छा वक्त गुजरेगा। काम कारोबार के सिलसिले में आप लोग सफ़र भी कर सकते हैं। वो तमाम लोग जो मार्केटिंग का काम करते हैं या कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपको सफ़र करना पड़ता है, तो अब आप लोग जो सफ़र करेंगे वो सफ़र भी बहुत अच्छा रहेगा, बड़ा खुशगवार रहेगा। और जिस मकसद के लिए सफ़र करेंगे उस मकसद में भी आपको इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। किस्मत का आपको भरपूर सपोर्ट मिलेगा। आप लोग बड़े खुशकिस्मत रहेंगे। अगर आप कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, कारोबार फैलाना चाहते हैं, मज़ीद इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए भी यह वक्त अच्छा है। आप अपने कारोबार को बढ़ा सकते हैं, फैला सकते हैं, प्रॉपर्टी की कोई बड़ी डील कर सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो सियासत के साथ जुड़े हुए हैं, पॉलिटिक्स में हैं, उन्हें कोई बड़ा ओहदा मिल सकता है, कोई अहम ज़िम्मेदारी मिल सकती है। तो इस ड्यूरेशन में आप लोगों को कामयाबियां मिलती हुई नजर आ रही हैं। कामयाबी चाहे छोटी हो या बड़ी हो, आप लोगों के रास्ते खुलेंगे। इस ड्यूरेशन में रुकावटें दूर होंगी। तो जब कामयाबियां मिलती हैं तो इंसान के अंदर थोड़ी अना भी आ जाती है, तकब्बर भी आ जाता है। तो आपने गुस्से से भी बचना है और तकब्बुर से भी बचना है। और हाँ, इसी ड्यूरेशन में काम का दबाव भी ज़्यादा रहेगा, काम आपको ज़्यादा करना पड़ेगा। मुखालफीन भी थोड़े एक्टिव हो सकते हैं, आपको कहीं ना कहीं परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं। तो आपने अपने मुखालफीन पर भी कड़ी नज़र रखनी है। मोहब्बत के रिश्तों की बात करें तो मोहब्बत के जो ताल्लुकात हैं उनमें शिद्दत आ जाएगी, मोहब्बत बढ़ जाएगी, कुर्बत बढ़ेगी। आप लोग अपने महबूब के लिए कुछ ज़्यादा ही पॉजेसिव हो जाएंगे, ज़्यादा सोचना शुरू कर देंगे। तो ये वक्त मोहब्बत के मामलात के हवाले से भी बहुत अच्छा रहने वाला है। तो अल्लाह से दुआ है, अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे, ऐसे ही बड़ी बड़ी कामयाबियां अता करे।
اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے اور آپ جس جس کام میں محنت کر رہے ہیں اللہ آپ کو آپ کی محنت کا رنگ دے، پھل دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے اور خوشیاں بانٹنے کی بھی توفیق دے، دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق دے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو دوسرا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے لیو، برج اسد۔ لیوز اگلے 59 دنوں میں 5 راج یوگ اکٹھے بن رہے ہیں اور ان سے آپ لوگوں کو بڑے فائدے ہوں گے۔ خاص طور پر وہ تمام لیو لوگ جو بے روزگار ہیں انہیں نئی اپرچونٹیز ملیں گی، جاب کے، ملازمت کے نئے مواقع ملیں گے، اور جو لوگ پہلے سے کام کر رہے ہیں انہیں کام کی جگہ پر ان کے کاموں کی تعریف کی جائے گی، کام پر ترقی ہو سکتی ہے، آپ کو کوئی ایوارڈ یا کوئی ریوارڈ بھی مل سکتا ہے۔ کاروبار میں اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے موجودہ کاروبار میں مزید پیسہ لگانا چاہتے ہیں، موجودہ کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں تو ابھی یہ وقت بہت اچھا ہے، بہترین وقت ہے، قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں کے رکے ہوئے کام جو ہیں، رکے ہوئے کام مکمل ہو جائیں گے، رکاوٹیں دور ہوں گی۔ اگر آپ نے نئی گاڑی خریدنے کا پلان بنایا ہوا تھا تو نئی گاڑی خریدنے کا بھی امکان ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ کافی سوشل بھی رہیں گے، نئے دوست بنیں گے اور جو پرانے دوست ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کا رابطہ بڑھ جائے گا، قربت بڑھے گی، ڈسکشنز رہیں گی، آؤٹنگ پر جائیں گے، خوب انجوائے کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں تو محبت کے معاملات میں بھی خوشی رہے گی، خوشحالی رہے گی، آپ لوگ دل سے خوش رہیں گے، مطمئن رہیں گے، اپنے محبت کے معاملات سے آپ لوگ مطمئن رہیں گے۔ ہاں، لیکن اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ آپ نے کسی کو تنگ نہیں کرنا، مذاق میں بھی کوئی ایسی بات نہیں کہنی کہ دوسروں کا دل دکھے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی معاملہ، کوئی جھگڑا چل رہا ہے تو مشورہ ہے کہ وہ معاملہ، وہ جھگڑا عدالت سے باہر ہی نپٹانے کی کوشش کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ وہ معاملہ یا جھگڑا عدالت سے باہر نپٹانے کی کوشش کریں گے تو وہ معاملہ بڑی جلدی ختم بھی ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو سٹاک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، لاٹری، پرائز بانڈ خرید کے رکھتے ہیں تو انہیں بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جو کوئی لمبا سفر کرنا چاہتے ہیں، کسی دوسرے ملک کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو جولائی کے تیسرے ہفتے میں آپ وہ سفر کر سکتے ہیں۔ اگر اس میں کوئی رکاوٹیں آ رہی تھیں تو جولائی کے تیسرے ہفتے تک وہ رکاوٹ بھی ختم ہو جائے گی اور آگے اگست کا پورا مہینہ بھی سفر کے لیے اچھا رہے گا۔ تو یہاں پر آپ لوگوں کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی، رکاوٹیں دور ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو مخالفین ہیں وہ بھی ایکٹیو ہو جائیں گے، دوسروں کی آنکھوں میں آپ کھٹکنا شروع ہو جائیں گے۔ کچھ لوگوں کو آپ کی کامیابی ہضم نہیں ہوگی تو ایسے لوگوں پر بھی آپ نے کڑی نظر رکھنی ہے، نظر بد کا خطرہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر کا ماحول بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا شریک حیات یا پھر آپ کی شریک حیات آپ کو بھرپور سپورٹ کرے گی، ہر کام میں، ہر معاملے میں آپ کا شریک حیات آپ کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے، ایسے ہی بڑی بڑی کامیابیاں عطا کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے اور آپ جس جس کام میں محنت کر رہے ہیں اللہ آپ کو آپ کی محنت کا رنگ دے، پھل دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے اور خوشیاں بانٹنے کی بھی توفیق دے، دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق دے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراس اگلے 59 دنوں میں 5 اکٹھے راج یوگ بن رہے ہیں اور اتنے کم وقت میں اتنے بڑے راج یوگ کا بننا، 5 اکٹھے راج یوگ کا بننا، یہ ایک نایاب واقعہ ہو رہا ہے۔ تو آپ لوگوں کے لیے یہ وقت کچھ بڑے فائدے لے کر آئے گا۔ خاص طور پر آپ لوگوں کو اپنے کریئر میں کامیابی مل جائے گی۔ اگر آپ کا کوئی کریئر کے حوالے سے، جاب، کاروبار کے حوالے سے کوئی کام رکا ہوا تھا تو وہ رکا ہوا کام بھی مکمل ہو جائے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں
تو اس کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ جاب کر رہے ہیں تو وہاں پر ترقی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مذہبی کاموں میں آپ کی دلچسپی بڑھ جائے گی، روحانی معاملات میں آپ کی دلچسپی بڑھ جائے گی، روحانیت کی طرف مذہبی کاموں میں آپ کی دلچسپیاں زیادہ رہیں گی۔ آپ لٹریچر پڑھیں گے، آپ مذہبی لوگوں سے، روحانی لوگوں کے ساتھ ملنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ جو ٹائم ہے، یہ جو دور ہے، آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا اور کامیابیوں سے بھرا رہے گا۔ اب دیکھیے، ان 59 دنوں کے آغاز میں جو کہ ہو چکے ہیں، اس آغاز میں آپ کے گھر کا ماحول بہت اچھا رہے گا۔ آپ کے فیملی ممبرز آپ کو پوری سپورٹ کریں گے۔ دفتر میں، کام کی جگہ پر آپ کے کولیگز آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کے دوست آپ کو سپورٹ کریں گے۔ کام کی جگہ پر آپ کے جو سینئرز ہیں، جو باسز ہیں، وہ آپ کے کاموں کی تعریف کریں گے، آپ کے کاموں سے متاثر ہوں گے۔ تو اس وجہ سے آپ کو کوئی بڑی ذمہ داری مل سکتی ہے، کوئی اعلیٰ عہدہ مل سکتا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو کاروبار کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی یہ ایک شاندار ٹائم رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے گھر کے لیے کچھ لگژری آئٹمز خرید سکتے ہیں، کوئی مہنگی چیز خرید سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک لمبے عرصے سے اپنے گھر کو سجانے کا، ڈیکوریٹ کرنے کا پلان بنا رہے تھے، تو اب آپ لوگ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، سجا سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں۔ اگر آپ نے گھر خریدنے کا پلان بنایا ہوا تھا، ایک لمبے عرصے سے آپ لوگ ریسرچ کر رہے تھے، مکان دیکھ رہے تھے، تو اب آپ کی یہ درینا خواہش بھی پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام سٹوڈنٹس جو فریش گریجویٹ ہیں، اپنی تعلیم مکمل کر چکے ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم ہے۔ آپ کو ایک اچھا بہتر روزگار ضرور مل جائے گا۔ اور اگر آپ ایجوکیشن کے سلسلے میں یا جاب کاروبار کے سلسلے میں بیرون ملک جانے کا پلان بنا رہے ہیں، تو بھی یہ وقت اچھا ہے۔ اس وقت اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کی یہ خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس ڈیوریشن میں آپ اپنی فیملی کے ساتھ کسی لمبے سفر پر بھی جا سکتے ہیں، سیر و تفریح کے لیے جا سکتے ہیں، آپ گھر بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بہت رومانٹک بھی رہیں گے۔ آپ کا اپنے بیلوڈ کے ساتھ، اپنے محبوب کے ساتھ رشتہ بہت خوبصورت رہے گا۔ اور جو لوگ شادی شدہ ہیں، ان کی ازدواجی زندگی بھی بہت خوبصورت نظر آ رہی ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے، اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے، ایسے ہی بڑی بڑی کامیابیاں عطا کرے۔ اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور آپ جس کام میں محنت کر رہے ہیں، اللہ آپ کو آپ کی محنت کا رنگ دے، پھل دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور خوشیاں بانٹنے کی بھی توفیق دے، دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق دے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کیجئے گا، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے، وہ ہے اسکارپیو، برج اقرب۔ اسکارپینز اگلے 59 دنوں میں 5 راج یوگ اکٹھے بن رہے ہیں، اور یہ ایک بڑا نایاب قسم کا واقعہ ہے کہ اتنے کم وقت میں 5 راج یوگ بن رہے ہیں۔ تو اس سے آپ لوگوں کو انشاءاللہ بھرپور فائدہ ہوگا۔ قدرت کی طرف سے خاص رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی، کاموں میں آپ کو کامیابیاں ملیں گی، پرانے دکھ، درد، گلے شکوے دور ہوں گے۔ ان دنوں میں آپ کی مالی حالت مضبوط ہوگی۔ اگر آپ کی صحت خراب تھی، بیمار تھے، اور اس بیماری کی وجہ سے آپ ایک لمبے عرصے سے پریشان ہیں، تو اب یا تو اس بیماری کا کوئی علاج مل جائے گا، یا قدرتی طور پر، معجزانہ طور پر آپ لوگ اس بیماری سے باہر آ جائیں گے۔ آپ کی صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ اب آپ کا امیون سسٹم بہتر ہوگا۔ آپ کی جو ریزسٹنس پاور ہے، جو قوت مدافعت ہے، وہ بہت سٹرانگ ہو جائے گی۔ تو آپ کے جسم کے اندر بیماریوں کے خلاف لڑنے والی جو طاقت ہے، وہ بہت اچھی ہونے والی ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں کی صحت بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، پرانی بیماریوں سے نجات ملے گی۔ جاب کر رہے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں، تو آپ کو اچانک سے کوئی پیسے مل سکتے ہیں، کوئی بڑی رقم مل سکتی ہے۔ اگر آپ نے ماضی میں کوئی لاٹری، پرائز بانڈ خرید کر رکھا ہوا تھا، تو لاٹری لگ سکتی ہے، پرائز بانڈ لگ سکتا ہے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ اپنے کاموں میں آگے بڑھتے ہوئے، ترقی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کے کاموں میں رکاوٹیں نظر نہیں آ رہی، ترقی نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ روحانیت کی طرف بھی آپ کا رجحان بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو ریسرچ کر رہے ہیں،
या फिर आपका काम कारोबार ऐसा है कि आपको अपने काम के सिलसिले में रिसर्च करना पड़ती है, जैसे आप पुलिस में हैं, इन्वेस्टिगेशन में हैं, वकील हैं, या रिसर्चर हैं, या स्टूडेंट हैं जो एमफिल पीएचडी कर रहे हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। वैसे तो जुलाई और अगस्त आप लोगों के लिए ये दोनों महीने ही बहुत बेहतर नज़र आ रहे हैं, क्योंकि राजयोग के असरात रहेंगे। लेकिन जुलाई के दूसरे हफ्ते में ख़ास तौर पर आपने पैसों के लेन देन में बहुत मोहतात रहना है। अगर आप किसी स्कीम में पैसा लगाना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ के मशवरे के बाद ही पैसा लगाइएगा जुलाई के दूसरे हफ्ते में। बाकी मामलात आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छे रहेंगे। जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पर कामयाबियाँ हैं। कारोबार में अगर कुछ रुकावटें थी तो वो रुकावटें भी दूर हो रही हैं। आमदन के नए ज़राए भी पैदा हो रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। ज़मीन प्रॉपर्टी की अगर आप ख़रीदो फरोख्त करना चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं या फिर बेचना चाहते हैं, तो हर हवाले से ये टाइम अच्छा है। आपके दरीना ख्वाब पूरे होंगे, मजहबी कामों में आपका रुझान बढ़ेगा, सोसाइटी में आपकी इज्जत बढ़ेगी, आपके आसपास के लोग, आपके करीबी रिश्तेदार, आपके दोस्त आपकी इज्जत करना शुरू हो जाएंगे। और हाँ, इस ड्यूरेशन में वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उन्हें थोड़ा संभल के चलना होगा, क्योंकि आपका अपने पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर गलत फहमी वाला मामला हो सकता है या किसी बात को लेकर इख्तलाफ हो सकता है। तो अगर गलत फहमी हो जाती है या फिर खुदा न खास्ता किसी बात पर इख्तलाफ हो जाता है, तो आप दोनों के लिए मशवरा है कि मिल बैठकर उस गलत फहमी को दूर कीजिए, उस इख्तलाफ को दूर कीजिए। क्योंकि अगर आप दोनों खुद कोशिश करेंगे तो ये गलत फहमियाँ, इख्तलाफात बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। और अगर आपने अपने रिश्ते में बाहर के लोगों को मदाखलत करने दी तो आपका रिश्ता ख़राब भी हो सकता है। तो बेहतर है कि अगर आपके रिश्ते में कहीं कोई गलत फहमी पैदा होती है तो उस गलत फहमी को खुद ही दूर करने की कोशिश कीजिएगा। तो अल्लाह से दुआ है अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे, ऐसे ही बड़ी बड़ी कामयाबियाँ अता करे। अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे और आप जिस जिस काम में मेहनत कर रहे हैं अल्लाह आपको आपकी मेहनत का रंग दे, फल दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे और खुशियाँ बांटने की भी तौफीक दे, दूसरों की मदद करने की तौफीक दे। तो जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। इस लिस्ट में जो अगला खुश नसीब ज़ोडिएक साइन है वो है सजिटेरियस, बुर्ज कौस। सजिटेरियंस अगले 59 दिनों में यानी जुलाई और अगस्त इन 2 महीनों में इकट्ठे 5 राज योग बन रहे हैं। इतने कम वक्त में 5 राज योग का बनना ये एक नायाब किस्म का वाक़या है। तो इस वजह से यह आप लोगों के लिए बहुत ख़ास भी है। तो आप लोगों को बड़ी कामयाबियां भी मिलेंगी, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपको अपने काम में, कारोबार में बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। और हाँ, इस ड्यूरेशन में अगर आप अपने कामों में, अपने घर में, अपने कपड़ों में पीले रंग का या येलो शेड्स का इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत लकी रहेगा। तो ये जो टाइम है आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बड़ी कामयाबियां लेकर आएगा। अगर आप किसी ख़ास काम में मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का रिजल्ट नज़र आना शुरू हो जाएगा। लेकिन इस ड्यूरेशन में आप लोगों की बातचीत जो है, आपकी बोलचाल जो है वो थोड़ी तल्ख भी हो सकती है। तो इसलिए आप लोगों ने अपनी बातचीत में, अपने रवैयों में थोड़ा कंट्रोल रखना है। घर में, फैमिली में, काम की जगह पर छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करेंगे तो यही बेहतर है। अगर आप छोटी छोटी बातों में उलझना शुरू हो गए तो मामलात ख़राबी भी हो सकते हैं। अब चूंकि ये अच्छा वक्त है तो इसलिए छोटी छोटी बातों में आपने खुद को उलझाना नहीं है। अब देखिए, ये वक्त उन तमाम लोगों के लिए बहुत अच्छा साबित होगा जो अरसे दराज से अपनी रोजी रोटी या तरक्की के लिए परेशान थे। आपके कामों में रुकावट आ रही थी तो अब तरक्की भी हो जाएगी, आपको अच्छा जॉब भी मिल जाएगा, काम कारोबार बेहतर हो जाएगा, आपको नए कॉन्ट्रैक्ट मिल जाएंगे। तो नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हुई नज़र आ रही हैं। आप लोग अपने कारोबार में, अपने करियर में आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आप अपने मौजूदा कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं तो बिल्कुल अच्छा वक्त है, आप अपने कारोबार को बढ़ा सकते हैं। कारोबार के सिलसिले में अगर आप सफ़र करते हैं तो उसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट नज़र आ रहे हैं।
آپ جس مقصد کے لیے سفر کریں گے اس میں انشاءاللہ آپ کا وہ مقصد بھی پورا ہوگا، کامیابی ملے گی، گھریلو زندگی اچھی ہو رہی ہے، گھریلو معاملات بہتری کی طرف جائیں گے۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، لمبے عرصے سے پسند کر رہے ہیں، پرپوز کرنا چاہتے ہیں، محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہتر ہے۔ جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، رشتے کا پیغام بھجوانا چاہتے ہیں، تو بھی یہ وقت بہت بہتر ہے۔ تو لیکن یہاں پر آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ رشتہ طے کرنے سے پہلے کمپیٹیبلٹی اگر آپ چیک کروا لیتے ہیں تو اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کیا یہ رشتہ چلے گا، نہیں چلے گا۔ تو چونکہ یہ ایک لمبی انویسٹمنٹ ہے، ساری زندگی کا کام ہے، تو اگر آپ کمپیٹیبلٹی چیک کروا لیتے ہیں تو آپ لوگوں کو سارا کچھ پتہ چل جاتا ہے اس میں۔ تو اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ اپنے پارٹنر کی برتھ ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، فیس پے کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو سب کچھ تفصیل سے بتا دیا جاتا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جو غیر شادی شدہ ہیں ان کے لیے نئے معاملات بن رہے ہیں، رشتہ طے ہو جائے گا، اور جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی بھی بہتر ہو رہی ہے، میاں بیوی کا رشتہ بہت اچھا ہو جائے گا، آپ کو اپنے جیون ساتھی کی طرف سے کوئی ایک اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے، یا پھر کوئی ایک سرپرائز گفٹ بھی مل سکتا ہے۔ ویسے تو جولائی اور اگست یہ دونوں مہینے ہی آپ لوگوں کے کام، کاروبار، کریئر کے حوالے سے تو بہتر رہیں گے، اچھے رہیں گے، کامیابیوں والے رہیں گے، لیکن 15 جولائی سے لے کر 30 جولائی تک آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ آپ نے کسی پر بھی اندھا اعتماد نہیں کرنا، پیسوں کے معاملات میں خاص طور پر۔ پیسوں کے معاملات کرنے ہیں، پیسوں کا لین دین کرنا ہے تو اپنی سمجھ بصیرت سے، اپنی سمجھداری سے آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ دوسروں کی باتوں میں آ کر آپ نے کوئی بھی بڑا فیصلہ نہیں کرنا، جیسے شیئر مارکیٹ ہو گیا، سٹاک ایکسچینج ہو گیا، لاٹری پرائز بند ہو گیا، جوا سٹا ہو گیا، ایسی جگہوں پر آپ نے پیسہ نہیں لگانا۔ تو اوورآل یہ وقت آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے، ایسے ہی بڑی بڑی کامیابیاں عطا کرے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور آپ جس کام میں محنت کر رہے ہیں اللہ آپ کو آپ کی محنت کا رنگ دے، پھل دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور خوشیاں بانٹنے کی بھی توفیق دے، دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق دے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کیجئے گا، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔